बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज विद व्यूज के साथ मैं हूं रजा शाफर, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ एक बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है। एक 8 साल पुराना केस जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दबाने के लिए हर मुमकिन कोशिश की, जिस केस की समातें रोकने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हर अदालत का दरवाजा खटखटाया, हर मुमकिन कोशिश की गई कि इस केस की समात मुकम्मल ना हो। सबसे पहले तो ये कोशिश की गई कि ये केस जिस अदालत में लगा है, जिस जगह पे लगा हुआ है, वो उधर ही सुना ना जा सके। और फिर दोबारा ये फिर जब वो वहां से उनको सुनवाई ना हुई तो फिर ये कोशिश की गई 8 साल तक। सिर्फ ये कोशिशें की जाती रही कि इस केस की समातें मुकम्मल ना हो सकें, इस केस में जितना इसको लिंगर ऑन किया जा सकता हो किया जाए। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जब गवर्नमेंट थी उस दौरान तो इस केस को इतना लटका दिया गया था कि लगता ही नहीं था कि इस केस की समातें मुकम्मल होंगी। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ ममनुआ फंडिंग केस, यानी कि जिसको फॉरेन फंडिंग केस भी कहा जाता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ इस केस की समात आज इलेक्शन कमीशन में मुकम्मल हो चुकी है। ये एक खुशखबरी है। खुशखबरी से मुराद है कि चलो 8 साल जो केस चला, कम से कम उस केस की समात तो मुकम्मल हुई है जी। अब केस का फैसला क्या आता है वो तो अब डेफिनेटली, अगर 8 साल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस केस को दबाए रखा है, 8 साल इस केस की समातें मुकम्मल नहीं होने दी, तो इसका मतलब है कि फैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ आएगा। मैं आपको फैसला, मुमकिन फैसला जो होगा वो बताता हूँ। उस फैसले के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हैसियत क्या होगी, उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कौन कौन से लोग जो हैं वो आपको नजर नहीं आएंगे या इलेक्शन में नजर नहीं आएंगे, ये भी मैं आपको बताऊंगा। इमरान खान साहब के नाहल होंगे तो कितना होंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या होगा, सारी चीजें मैं आपको भी बताऊंगा। लेकिन उससे पहले इस केस की थोड़ी सी डिटेल पर बात करते हैं। ये केस 14 नवंबर 2014 को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी रुकन है अकबर एस बाबर, उन्होंने इलेक्शन कमीशन में दायर किया था। उससे पहले अकबर एस बाबर की थोड़ी सी हिस्ट्री का आपको पता होना चाहिए। अकबर एस बाबर इमरान खान के शुरू के दिनों के वो साथी हैं जिन्होंने इमरान खान साहब को उंगली पकड़ के सिखाया है। पूरी मीडिया मैनेजमेंट अकबर एस बाबर साहब करते थे। इमरान खान साहब को बताते थे कि किस इंटरव्यू में क्या बात करनी है। जब इमरान खान साहब चल रहे थे, जब इमरान खान साहब चलना सीख रहे थे, अब तो वो मीडिया में बोल लेते हैं, उनको पता है सारी चीजों, क्योंकि ट्रेनिंग इस तरह की हो गई है। लेकिन अकबर एस बाबर साहब वो बताते थे कि हमद मीर के प्रोग्राम में जाना है तो क्या बात करनी है, फलां के प्रोग्राम में जाना है तो क्या बात करनी है। इंटरनेशनल मीडिया के साथ सारा इंटरेक्शन अकबर एस बाबर साहब मैनेज करते थे, यानी कि ये उनकी हैसियत थी। मतलब वो बानी रुकन में से हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जिन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पौधा लगाने में इमरान खान के साथ माली का किरदार अदा किया। ये उन लोगों में से अकबर एस बाबर, ताकि आपको इंपॉर्टेंस का पता लग जाए कि जिस बंदे ने केस दायर किया है उसकी क्या वैल्यू है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में। तो अकबर बाबर साहब ने 14 नवंबर 2014 को ये केस इलेक्शन कमीशन में दायर किया था। केस में यह था कि इमरान खान साहब ने जो फंडिंग करवाई है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फंडिंग हुई है, कुछ फॉरेन फंडिंग हुई है और कुछ पाकिस्तान में जो फंडिंग हुई है, उस फंडिंग की डिटेल भी नहीं है और कुछ ममनुआ फंडिंग है जो कि इलेक्शन कमीशन के रूल्स के मुताबिक नहीं है। अच्छा जी, इस केस को 8 साल तक जो है वो ये तूल पकड़ा। 30 मरतबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस केस में इल्तवा मांगा। इल्तवा मांगने से मुराद है पोस्टपोन करवाया इसको, ठीक है। और 6 मरतबा इस केस के नाकाबिले समात होने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो है वो दरखास्त दायर की, ठीक है, कि ये नाकाबिले समात है। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गए, उसकी इंट्रा कोर्ट अपीलें की, फिर सुप्रीम कोर्ट भी जाते रहे, ठीक है। 21 बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन कमीशन ने कहा है जी कुछ दस्तावेजात हैं, माली रिकॉर्ड जो है ना उनसे मांगा, फाइनेंशियल रिकॉर्ड जो होता है फंडिंग का, वो 21 मरतबा इलेक्शन कमीशन ने इनसे मांगा, वो नहीं उनको प्रोवाइड किया गया। फिर 9 मरतबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना वकील तब्दील किया, यानी कि मुतमिन नहीं हो रहे थे कि यार कोई ऐसा वकील नहीं मिल रहा कि जो इस केस को पोस्टपोन करा दे, जो इस केस को खत्म करा दे, यानी कि केस को समाप्त ही नहीं होने देना चाह रहे थे। तो 9 मरतबा वकील तब्दील किया गया, ठीक है जी। और जांच पड़ताल के लिए फिर जब ये सारा मामला हुआ तो फिर इलेक्शन कमीशन ने इसके जो स्क्रूटनी कमेटी एक बनाई फंडिंग की जांच पड़ताल के लिए, जिसने स्क्रूट किया मुख्तलिफ चीजों को जो कि फंडिंग की थी। ये बनाई गई 2018 में, ठीक है। इस कमेटी के 95 इजलास हुए, जिसमें 24 बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उस स्क्रूटनी कमेटी में जब ये पेश होते थे तो उधर भी स्क्रूटनी नहीं करवाते थे, बल्कि 24 मरतबा उस कमेटी में भी इन्होंने इल्तवा मांगा कि रहने दे जी,
اس کو پوسٹ پون کریں. مطلب اس طرح کے مطلب یہ ہتھ کنڈے استعمال ہوتے رہے, 8 سال ایسے نہیں لگے. ٹھیک ہے جی. اور پھر پی ٹی آئی نے جب 4 درخواستیں التوا کی ڈالی اس کے بعد اسکروٹنی کمیٹی نے 12 مرتبہ آرڈر جاری کیا کہ ہمیں متعلقہ جو فنانشل ریکارڈ ہے وہ بھی دیں. پہلے الیکشن کمیشن مانگتا رہا, مین جو باڈی تھی جو اس کی سماعت کری, پھر انہوں نے جو اسکروٹنی کمیٹی الیکشن کمیشن نے بنائی تھی اس نے بھی ان سے 20 مرتبہ ریکارڈ مانگا, انہوں نے ریکارڈ نہیں دیا. پھر اگست 2020 میں اسکروٹنی کمیٹی کی جانب سے ایک رپورٹ جو ہے وہ جمع کرائی گئی الیکشن کمیشن کو, چیف الیکشن کمیشن کو. اس رپورٹ کو چیف الیکشن کمیشن نے مسترد کر دیا یہ کہہ کے کہ نامکمل ہے. جب اس میں ریکارڈ ہی نہیں تو نامکمل ہی ہونی تھی. ٹھیک ہے. پھر دوبارہ اسکروٹنی کمیٹی نے اسکروٹنی کی. ٹھیک ہے. 4 جنوری 2022 کو حتمی رپورٹ دوبارہ اسکروٹنی کر کے جمع کروائی گئی, 4 جنوری 2022 کو. ٹھیک ہے جی. یہ ریسنٹلی اسی سال میں ہوئی ہے جب پتا چلا تھا کہ کس کس ملک سے کتنی فنڈنگ ہے, وہ بھی آگے جا کے بتاتا ہوں. اسکروٹنی کمیٹی نے جب اس میں بتایا کہ پی ٹی آئی بینک اسٹیٹمنٹ سے متعلق اسٹیٹ بینک کے ذریعے حاصل 8 والیومز کو خفیہ رکھا گیا ہے, اسٹیٹ بینک سے جو ڈیٹا ملا, اور الیکشن کمیشن کی ہدایت پر 8 والیوم اکبر ایس بابر کو دیے گئے. اچھا جی. جو الیکشن کمیشن کو دستاویزات دی گئی تھیں ان میں جو پاکستان تحریک انصاف نے اپنی پارٹی کی جو فنانشل دستاویزات دی ان کو جب چیک کیا گیا اور اسٹیٹ بینک میں چیک کیا گیا, ان کے اکاؤنٹس کو چیک کیا گیا, تو ان کے مطابق 31 کروڑ روپے کی رقم ظاہر نہیں کی گئی تھی. ٹھیک ہے. تحریک انصاف کو یورپی ممالک اور مشرق وسطیٰ کے ممالک کے علاوہ امریکہ, کینیڈا, برطانیہ, جاپان, سنگاپور, ہانگ کانگ, سوئٹزرلینڈ, نیدرلینڈ اور فن لینڈ سمیت مختلف ممالک سے فنڈ موصول ہوئے. اسکروٹنی کمیٹی نے امریکہ اور دوسرے ممالک سے فنڈنگ کی تفصیلات سے متعلق سوال نامہ پی ٹی آئی کو دیا, مگر واضح کوئی جواب نہ دیا گیا. پی ٹی آئی کی جانب سے غیر ملکی اکاؤنٹس تک رسائی بھی نہیں دی گئی. یہ جو غیر ملکی اکاؤنٹس ہیں انہوں نے ان تک اسکروٹنی کمیٹی کو رسائی نہیں دی, ایکسیس نہیں دی کہ وہ چیک کر سکیں اس کی سٹیٹمنٹس کو, اس کے ریکارڈز کو چیک کر سکیں, پیسے کہاں سے آئے, کچھ بھی نہیں. بینک سٹیٹمنٹ چیک کرنے کی کوئی بھی ان کو جو ہے اجازت نہیں دی گئی. ٹھیک ہے جی. پی ٹی آئی نے گوشوارہ میں ایم سی بی, بینک آف پنجاب, بینک آف خیبر کے اکاؤنٹس کو ظاہر نہیں کیا, جبکہ اسٹیٹ بینک ڈیٹا کے مطابق پی ٹی آئی کے پاکستان میں 26 بینک اکاؤنٹس ہیں. پی ٹی آئی نے 2018 سے 2013 کے دوران 13 بینک اکاؤنٹ چھپائے, اور اسکروٹنی کمیٹی نے جواب میں بتایا کہ 11 اکاؤنٹ سے انہوں نے لا تعلقی کا اظہار کیا. 14 بینک اکاؤنٹ چھپائے اور 11 اکاؤنٹ سے لا تعلقی کا اظہار کیا. یہ اکاؤنٹس اسد کیسر, شاہ فرمان, عمران اسماعیل, محمود رشید, احد رشید, سمر علی خان, سیما ضیاء, نجیب ہارون, جہانگیر رحمان, خالد مسعود, نعیم الحق اور ظفر خٹک نے کھولے. یہ ساری ڈیٹیل تھی. اب اس میں جو چیئرمین ہے اس پارٹی کے وہ ہے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب. اب جب یہ بہت سی چیزیں اس پہ جو بے ضابطگی ہے, اب الیکشن کمیشن نے جو فیصلہ کرنا ہے وہ اسکروٹنی کمیٹی کی رپورٹ کی بنیاد پر کرنا ہے. وہ اب اس اسکروٹنی کمیٹی کی رپورٹ سے 1 انچ بھی الیکشن کمیشن آگے پیچھے نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے جی. اب اسکروٹنی کمیٹی کی رپورٹ میں نے آپ کو پڑھ کے سنائی ہے, اس میں بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو میڈیا کو جاری بھی نہیں کی گئی. بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو خفیہ والیوم خفیہ رکھے گئے ہیں, ان میں بھی بہت کچھ ہے. تو جب بظاہر جب اس اسکروٹنی کمیٹی کی رپورٹ کی بنیاد پر فیصلہ کیا جائے گا, اور فیصلہ ڈیفینیٹلی پاکستان تحریک انصاف کے خلاف آئے گا, اور جب خلاف آئے گا تو سب سے پہلی کاروائی ہوگی چیئرمین کے خلاف. چیئرمین نااہل ہوگا. ٹھیک ہے. پھر باقی جو عہدیدار ہیں ون بائی کر کے جن کے نام پہ اکاؤنٹس ہیں وہ بھی, اور جن کے نام پہ اکاؤنٹس ان کے خلاف تو فوجداری مقدمات چلیں گے. فوجداری مقدمات سے مراد ہے یہ جیل جائیں گے. ٹھیک ہے. میں نے نام آپ کو بتائے جن کے نام اکاؤنٹس ہیں, اسد کیسر ہے, شاہ فرمان ہے, عمران اسماعیل ہے, باقی جو سارے لوگ ہیں یہ سب جیل جا سکتے ہیں فوجداری مقدمات کے تحت. عمران خان صاحب کی بھی امید ہے, ہو سکتا ہے وہ بھی جیل جائیں. انہوں نے بھی سائن کیے ہوئے, بہت سے اکاؤنٹس میں ان کے سائن ہیں, بہت سی جگہوں پہ ان کے سگنیچرز ہیں. اگر ان کے خلاف بھی فوجداری مقدمہ الیکشن کمیشن چلانے کا حکم دے سکتا ہے, اور جب عمران خان صاحب کے خلاف فوجداری مقدمہ چلے گا تو وہ بھی جیل جائیں گے. اور جب وہ بھی جیل جائیں گے تو نااہل تو ہو ہی گئے, تو پھر اس کے بعد کیا ہوگا, اگلا جو جنرل الیکشن ہے وہ کون لڑے گا؟ عمران خان صاحب اگر جیل چلے گئے تو. یہ بہت سی کڑیاں ہیں, بہت سی چیزیں ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ الیکشن کمیشن فیصلہ سناتا کب ہے. اب آج سناتا ہے, کل سناتا ہے, یا جنرل الیکشن کے بعد سناتا ہے, وہ کتنی دیر تک اس فیصلے کو محفوظ رکھتا ہے. عام چیز یہ ہے, اگر تو الیکشن کمیشن فوراً فیصلہ سنا دیتا ہے پھر تو سینیریو مختلف ہو جائے گا, بالکل بدل جائے گا. اگر الیکشن کمیشن تھوڑا سا ڈیلے کرتا ہے فیصلہ, یا اس فیصلے کو مختلف کسی چیز کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, عمران خان صاحب کو کنٹرول کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے, یہ ایک الگ بات ہے.
اس پہ میں کچھ کہہ نہیں سکتا، لیکن جیسی فیصلہ آئے گا پاکستان تحریک انصاف کو ایک جھٹکا ضرور لگے گا۔ اگلے ویلوگ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالی، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔